مختلف لوگوں کو مختلف عناوین پر سلمان دیا جاتا ہے، اعزاز سے نوازا جاتا ہے، تمرے دیے جاتے ہیں، امتیازات سے نوازا جاتا ہے، لیکن حفظ کلام اللہ کا جو اعزاز ہے، خادم قرآن ہونے کی جو ڈگری ہے، اس ڈگری سے برتر نہ کوئی ڈگری ہوئی ہے نہ ہو سکتی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اشراف امتی حملت القرآن، میری امت کے جو شرفا ہیں، معزز و مکرم کہے جانے والے لوگ ہیں، قابل تعظیم و تکریم جن کو قرار دیا جائے گا، یہ وہی خوش نصیب ہیں جو حامل قرآن بن کر اس دنیا میں جیتے ہیں. یعنی قرآن پاک کی آیات مبارکہ کی تلاوت کا بھی حق ادا کرتے ہیں، آیات مبارکہ کے معانی اور مفاہیم کو بھی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر اس کے تقاضوں، مطالبات اور ہدایات پر عمل کو بھی اپنی زندگی میں لازم اور ضروری تصور کرتے ہیں. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو حامل قرآن بن کر دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں. نبی کریم علیہ السلام کی زبان مبارک سے ان کو مشرف اور محترم اور مکرم ہونے کے اعزاز سے نوازا گیا. باری تعالی ہم سب کو بھی قرآن حکیم سے وابستگی کی بدولت اس اعزاز و اکرام سے مالا مال فرمائے. تو ہمارے یہ عزیز طلبہ خوش نصیب ہیں اور مستحق مبارکباد ہیں کہ اللہ نے ان کو کلام الہی کا حافظ بنایا ہے. اللہ تعالیٰ ان بچوں کے علم میں اور عمر میں خوب خوب برکت عطا فرمائے، ان کو بہترین حافظ و قاری، عالم باعمل بنائے، دین کا داعی اور مبلغ بن کر اللہ ان کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا کرے. جہاں یہ عزیز احباب مبارکبادی کے مستحق ہیں، وہیں ان کے اساتذہ کرام بھی مستحق ہیں مبارکباد، کیونکہ اساتذہ کی محنت و لگن، جد و جہد اور دلچسپی کے بغیر طلبا کے لیے کامیابی کی منزلوں کو چھونا ممکن اور آسان نہیں ہوتا. طلبا طلبا ہوتے ہیں، بچے بچے ہوتے ہیں، مستقبل کو نگاہ میں رکھ کر بچے اقدامات نہیں کرتے. جب بچوں کو اساتذہ کی رہنمائی میسر ہوتی ہے اور کامیابی کے خطوط اساتذہ کی طرف سے بچوں کو دکھائے جاتے ہیں اور عملی طور پر ان کی ٹریننگ کرائی جاتی ہے، مشق کرائی جاتی ہے، محنت کا ان کو عادی بنایا جاتا ہے، تو بچوں کی صلاحیتیں صحیح مصرف میں استعمال ہوتی ہیں اور وہ کامیابی کے جھنڈے گاڑتے چلے جاتے ہیں. طلبہ عزیز کی کامیابیوں میں بہت بڑا کردار اساتذہ کی لگن، جدوجہد اور دلچسپی کا ہوا کرتا. اگر ہمارے یہ عزیز احباب حافظ قرآن بنے ہیں تو جہاں یہ مبارکبادی کے مستحق ہیں، وہیں ان کے مشفق و محسن، مخلص و جفاکش اساتذہ کرام بھی مستحق مبارکباد ہیں کہ اللہ نے ان کی محنتوں کو قبولیت سے نوازا ہے اور ان کے سامنے تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کو نعمت قرآن سے مالا مال فرمایا ہے. اللہ تعالی ہر ہر استاد محترم کو جزائے خیر مالا مال فرمائے، اور ان بچوں کے والدین کے لیے آج کا دن اتنی خوشی اور مسرت کے اظہار کا دن ہے کہ جتنی بھی خوشی اور مسرت کا وہ اظہار کر لیں کم ہے. اس لیے کہ جس دولت سے اللہ نے ان کے بچوں کو نوازا ہے، اس کی ہمسری اور برابری نہیں کی جا سکتی. والدین کو توفیق بخشی اللہ رب العزت والجلال نے کہ وہ اپنے جگر گوشوں کی دینی تعلیم و تربیت کی فکر کریں. ماں باپ تو دنیا میں بہت سے ہیں، لیکن سب کے بچے تو حافظ قرآن نہیں، سب کے جگر گوشوں کو تو اللہ نے نعمت قرآن سے مالا مال نہیں فرمایا. کتنے خوش نصیب ہیں وہ ماں باپ جن کے جگر گوشوں کو اللہ نے خادم قرآن بنایا.
حافظ قرآن بنا دیا, تلاوت کلام اللہ کا بہتر انداز میں سلیقہ ان کو سکھا دیا. یہ اتنی بڑی دولت ہے والدین کے لیے بھی کہ وہ ساری زندگی بھی اگر اس دولت کی حصول یابی پر اللہ کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لاتے رہے تو نعمت الہیہ کا حق نہیں ملا. اللہ تعالی والدین کو اپنے ان بچوں کے حوالے سے مزید خوشیاں نصیب فرمائیں, اور ان عزیز طلبہ کو اپنی والدہ اور اپنے والد کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا جائے. اللہ تعالیٰ ان کو مستقبل میں ان کامیابیوں سے نوازیں کہ اپنے ماں باپ کا نام روشن کرنے والے ہوں, اساتذہ کا نام روشن کرنے والے ہوں, خاندان کی عزت میں چار چاند لگانے والے ہوں, اور مادر علمی کا نام روشن کرنے والے ہوں. اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو ایسی مبارک و مسرور محفل میں شرکت کی سعادت میسر فرمائی ہے جس کو نسبت حاصل ہے اللہ رب العزت والجلال کے مقدس کلام سے. اللہ کے گھر میں ہم جمع ہیں اور اللہ کے کلام کی نسبت سے ہم مجتمع ہیں, اکٹھے ہیں, اور قرآن و حدیث کی روشنی میں مفید اور قیمتی باتیں سننے اور سنانے کا موقع میسر ہو رہا ہے. یہ ہماری اور آپ کی زندگی کے لمحات میں نہایت بیش قیمت لمحات. اللہ ان لمحات کی قدر کرنے کی, وصول کرنے کی, اور اس موقع پر سامنے آنے والی قرآنی نصائح پر عمل کرنے کی دولت سے ہم سب کو سرفراز کر. قرآن کی نسبت پر ہم یہاں جمع ہیں تو ہمیں یہاں سے یہ عہد کر کے اٹھنا ہوگا کہ اللہ کے کلام کی تلاوت کو اپنی زندگی کا لازمی مشغلہ بنائیں گے. تلاوت کلام اللہ کے عادی بن کر دنیا میں جئیں گے اور زندگی گزاریں گے. ہمارے جو احفاد کرام بھائی ہیں ان کو کوشش کرنی چاہیے کہ روزانہ کم از کم تین پارے کی تلاوت کر لیں. تین کی نہیں کر سکتے تو دو کی کر لیں, دو کی نہیں کر سکتے تو ایک پارے کی تلاوت تو حافظ قرآن کو اپنے ذمے فرض تصور کرنی چاہیے, لازمی تصور کرنی چاہیے. اس لیے کہ ہم کلام الہی کے محتاج ہیں, کلام الہی ہمارا محتاج نہیں ہے. آج اگر اساتذہ کرام کی محنتوں کے نتیجے میں آپ حافظ قرآن بنے اور ایک مجلس میں مکمل قرآن پاک سنانے کی سعادت اللہ نے عطا فرمائی, یہ دس دس پارے پڑھنے کی سعادت اللہ نے نصیب فرمائی, تو اس سعادت کو زندگی کی آخری سانس تک اگر برقرار رکھنا ہے تو تلاوت کلام اللہ کو اپنا وظیفہ بنانا ہوگا. ہم نے اگر تلاوت سے غفلت برتی تو شروع میں ہم چاہے جتنا پختہ حافظ ہوں لیکن اگر غفلت برتیں گے تو کلام الہی ہمیں چھوڑ کر چلا جائے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو نصیحت فرمایا کرتے تھے, تعاہدوا بالقرآن فوالذی نفسی بیدہ لہو اشد تفصیا من الابل فی عقلها. فرمایا کرتے تھے کہ قرآن پاک کی نگرانی رکھا کرو, یعنی قرآن پاک کے پڑھنے پڑھانے کا معمول بنایا رکھا کرو, قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کیا کرو. حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اہتمام فرماتے ہی تھے. آپ کے ذریعے قیامت تک آنے والے اہل ایمان کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہ نصیحت فرماتے ہیں, اور پھر علت و سبب بھی بیان فرماتے ہیں کہ میں تلاوت کلام اللہ کے اہتمام اور نگرانی کی تاکید اس لیے کر رہا ہوں کہ قسم خود ذات کی جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے, رسی توڑا کر بھاگنے والے اونٹ سے زیادہ تیزی کے ساتھ قرآن دل سے رخصت ہو جاتا ہے. اونٹ کو صحرا کا بادشاہ کہا جاتا ہے, ایک مرتبہ پانی پیتا ہے تو ہفتے بھر اس کو پانی کی ضرورت نہیں ہوتی, اور اگر صحرا میں وہ کہیں نکل جائے
تو تلاش کرنے والوں کے چپل گھس جاتے ہیں اور کھویا ہوا اونٹ ہاتھ نہیں آتا, کیونکہ لب و لب صحرا میں پتہ نہیں چلتا کہ کہاں سے صحرا شروع ہو رہا ہے اور کہاں جا کے ختم ہو رہا ہے, کہاں دایا ہے اور کہاں بایا ہے. تلاش کرنا بہت مشکل, چونکہ اہل عرب اونٹ سے, اونٹ کی کیفیات سے, اس کے مزاج سے واقف تھے. اس لیے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اونٹنی کی مثال دی. اس صحرا میں کھوئے ہوئے اونٹ کو تلاش کرنا جس طرح مشکل ہوتا ہے, اگر قرآن پاک کی تلاوت سے غافل ہو کر ہم زندگی گزاریں گے تو یہ قرآن ہمارے سینے میں رہے گا نہیں بلکہ سیلاباد کہہ کے چلا جائے. اس لیے افاد کرام کو تو تلاوت کا معمول بنانا ہی ہے, لیکن عام المؤمنین, عام المسلمین کو بھی تلاوت کلام اللہ کا اہتمام کرنا ہوگا, تبھی وہ قرآنی انوار و برکات سے معمول زندگی گزارنے میں کامیاب ہوگا. میں اپنے عزیز افاد کرام بھائیوں سے یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھیے کہ جس طرح قرآن پاک کو حفظ کرنا یا اعلیٰ درجے کی سعادت و اعزاز و نیکبختی کی بات ہے, اسی طرح قرآن پاک کو یاد کر کے اس کے کسی جز کو بھلا دینا یہ اللہ کی نگاہ میں بدترین جرم ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث پاک میں ارشاد فرمایا, ما رأیت ذنباً اعظم من سورة او آیة اوتیها رجل ثم نسیها. فرمایا کہ میں نے امت کے گناہوں میں اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں دیکھا کہ اللہ نے اپنے کسی بندے کو قرآن پاک کی کوئی آیت یا سورت سکھلائی پھر اس نے غفلت برتی اور سیکھی ہوئی آیت و سورت کو بھلا دیا. میری نگاہ میں اس سے بڑا گناہ امت کے نامہ اعمال میں کوئی نہیں. اس سے یہ پیغام بھی دیا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اگر اللہ نے قرآن سے وابستگی کا شرف بخشا ہے, مکمل قرآن پاک کو یاد کر لینا یہ تو بہت اعلیٰ درجے کی بات ہے. چند صورتیں اور چند آیتیں بھی جن کو یاد ہیں ان کو زندگی کی آخری سانس تک ان آیات کو یاد رکھنا ہے, ان میں جلا پیدا کرنے کی کوشش کرنی ہے, اضافے کی کوشش کرنی ہے. کمی تو برداشت نہیں کی جائے گی, اضافے کی کوشش اور فکر کی جانی چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو تلاوت کلام اللہ کا عادی بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا کرتا ہے. اور جب بندہ اللہ کے کلام کی تلاوت میں مشغول ہوتا ہے, منہمک ہوتا ہے, مصروف ہوتا ہے تو وہ اللہ رب العزت والجلال کی نگاہ رحمت و عنایت کا مستحق بنتا ہے. اور جو بندہ اللہ کی نگاہ رحمت کا مستحق بنے اس کی دنیا بھی سنور گئی اور آخرت بھی بنی. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس حدیث پاک میں جو شروع میں آپ کے سامنے پڑھی گئی اللہ رب العزت والجلال کی اس دلچسپی کا تذکرہ فرمایا ہے جو آپ تلاوت قرآن کریم کرنے والے بندوں کے سلسلے میں ظاہر فرماتے ہیں. ارشاد فرمایا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے, اللہ اشد اذنا الى الرجل الحسن الصوت بالقرآن يجهر به من صاحب القينة الى قينته او كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ رب العزت والجلال قرآن پاک کی زور زور سے تلاوت کرنے والے بندے کی تلاوت کو اس سے زیادہ دلچسپی اور توجہ کے ساتھ سنتے ہیں جس توجہ اور دلچسپی سے گانے بجانے کا شوقین کسی گانے والے کو سنتا ہے. کیونکہ گانے بجانے کا شوق عام ہوتا ہے سماج کے اندر, معاشرے کے اندر, اور بہت سے لوگ وہ ہوتے ہیں جو گانے بجانے کے بہت شوقین ہوتے ہیں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس طرح محو ہو کر شوق و دلچسپی کے ساتھ لوگ گانے کو سنتے ہیں اس سے کہیں زیادہ توجہ اور دلچسپی کے ساتھ اللہ رب العزت والجلال تلاوت کلام اللہ کرنے والے کی
تلاوت کی سماعت فرما سکے اور اللہ کا توجہ کے ساتھ سماعت فرمانا سننا اپنی توجہ کو اور عنایت کو مبذول کرنا ہے متوجہ کرنا ہے اور اللہ کی توجہ اور عنایت و نظر رحمت کا جو انسان مستحق بنے گا اللہ اس کو آفات و بلیات سے امراض و مصائب سے دقت و الجھن و پریشانیوں سے محفوظ فرمائیں گے اور عزت و عافیت نجات و سرخوری اور کامیابی اس کا مقدر بنے گا اس لیے ہم سب کو یہ عہد کرنا چاہیے کہ زندگی کا کوئی دن ایسا نہ گزرے جس میں مرتد کی مقدار میں قرآن پاک کی تلاوت نہ کی گئی ہو۔ عام لوگوں کے لیے ضروری نہیں کہ وہ روزانہ ایک ہی پارہ پڑھیں، اگر ہم اپنی مصروفیات میں سے ایک پارہ پڑھنے کا وقت فارغ نہیں کر پا رہے ہیں تو کیا 10 منٹ ہم کلام الہی کی تلاوت کے لیے نہیں نکال سکتے؟ 5 منٹ ہم اللہ کے کلام کی تلاوت کے لیے فارغ نہیں کر سکتے؟ گھنٹوں ہم نایابی کاموں میں اگر صرف کر سکتے ہیں تو 5-10 منٹ کلام الہی کی تلاوت میں کیوں نہیں لگا سکتے؟ صرف توجہ کی ضرورت ہے، توجہ دی جائے گی تو 5-10 منٹ کیا، 1 گھنٹہ بھی 24 گھنٹے میں تلاوت کلام اللہ کے لیے بآسانی مسلمان نکال لے گا۔ رمضان میں بھی تو ہم تلاوت کرتے ہیں، رمضان المبارک میں بھی تو اللہ رب العزت والجلال کئی کئی پارے روزانہ پڑھنے کی توفیق مکمل فرماتے ہیں۔ جیسے دن رمضان میں ہوتا ہے ویسے ہی دن رمضان کے علاوہ ہوتا ہے، جیسے راتیں رمضان میں ہوتی ہیں ویسے ہی راتیں رمضان کے علاوہ ہوتی ہیں، کیا اسی طرح تلاوت کا اہتمام غیر رمضان میں ہم نہیں کر سکتے؟ چلیے 100% رمضان کے برابر اہتمام نہیں ہو پا رہا ہے تو کم از کم 50% اہتمام تو غیر رمضان میں ہو جائے۔ 50% نہیں ہو پا رہا ہے، 40%، 30% ہی ہو جائے، لیکن یہاں تو صورتحال یہ کہ مہینوں گزر جاتے ہیں اور بعض لوگوں کو ایک پارہ مکمل کرنے کی توفیق نہیں ہو پاتی، پورا پورا سال گزر جاتا ہے اور کلام الہی کا دور مکمل نہیں ہو پاتا۔ یہ تو بے اعتنائی اور بے توجہی کی دلیل ہے۔ اللہ اس طرح کی بے توجہی اور غفلت سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، تلاوت کلام اللہ کا بھی عادی بنائے اور آیات قرآنیہ کے معانی اور مفاہیم کو سمجھنے کی توفیق بھی اللہ ہم سب کو مکمل فرمائے، اور پھر قرآنی ہدایات اور تقاضوں پر عمل بھی باقی تعالیٰ ہم سب کے لیے آسان فرمائے۔ اسی طریقے سے میں اپنے طلب عزیز سے خاص طور پر ابتداءً یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ کو جد و جہد اور محنت کی جو عادت اس مدرسے میں رہتے ہوئے اساتذہ کرام کی زیر تربیت و نگرانی ملی ہے، اس عادت کو اگر آپ جاری رکھیں گے تو علمی اعتبار سے آپ کو نفع ہوتا ہے، عملی اعتبار سے آپ ترقیات کے مناظر طے کرتے رہیں گے، اور اگر جو مسلسل محنت و توجہ یکسوئی کے ساتھ آپ نے علمی مشغلے کو جاری نہ رکھا تو جو نور علم آپ کو حاصل ہو چکا ہے وہ بھی آپ کے پاس محفوظ نہیں رہ پائے۔ یہ جو علم ہے جس کو ہم مدرسوں میں حاصل کرتے ہیں یہ مادی چیز نہیں ہے بلکہ روحانی چیز، اس کو محفوظ رکھنے کے لیے بھی ایسے ظرف کا ہونا ضروری ہے جو روحانیت کو اپنے اندر جگہ دے سکتا ہو۔ ہمارا دل جو نور علم کے لیے ظرف کی حیثیت رکھتا ہے گناہوں سے پاک ہوگا، برے جذبات و خیالات سے محفوظ رہے گا اور مقصد کے حصول کی خاطر یکسو رہے گا اور متوجہ رہے گا، تو علم کا نور ہمارے اس دل کے اندر مستقر رہے گا، ٹھہرا رہے گا، جمع رہے گا، اس میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ اور اگر ہمارا دل برے جذبات، غلط افکار و خیالات کا مرکز ہوتا چلا گیا، گناہوں کی طرف کثرت کے ساتھ میلان اور اس کے تقاضوں پر عمل شروع ہو گیا تو جو نور علم آیا ہے وہ رخصت ہونا شروع ہو جائے گا، اس لیے کہ روحانی اعتبار سے پھر اس کے لیے اس مقام پر ٹھہرنا ممکن نہیں ہو پائے۔
اس لیے مسلسل جد و جہد ہے, محنت و توجہ کا عادی بن کر ایک طالب علم کو زندگی گزارنی چاہیے تاکہ نور علم کی حفاظت ہوتی رہے اور علمی اور عملی اعتبار سے اللہ اس کو ترقیات سے مالا مال کر دے. کون انسان ایسا ہے جو بلندیوں تک پہنچنے کا متمنی اور آرزو مند نہیں ہوتا؟ ہمارے مدرسوں میں اور تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے جو نوجوان ہوتے ہیں ان کے دلوں میں بھی یہی آرزو اور تمنا ہوتی ہے کہ اللہ ان کو بلندیوں تک پہنچائے, کامیابیوں کے منازل کو طے کرے. لیکن ان بلندیوں تک پہنچنے کا خواب شرمندہ تعبیر میرے عزیزوں کیسے ہوگا؟ منمانی زندگی گزارنے سے بلندیوں تک پہنچنے کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا. بلندیوں تک پہنچنے کے لیے جو شرائط ہیں جب تک ان پر عمل نہیں ہوگا اس وقت تک ہمارا خواب سچا ثابت نہیں ہو سکتا. علامہ اسکندرانی علیہ الرحمہ کا بہت مشہور مقولہ ہے جو 100% تجربے کی روشنی میں صادق ہوتا ہے, سچا ثابت ہوتا ہے. آپ فرمایا کرتے تھے, من لم تکن له بداية محرقة لم تکن له نهاية مشرقة. جس شخص کی ابتدائی زندگی طلب علم کا مرحلہ محنت و توجہ اور دلچسپی کے ساتھ نہیں گزرتا اس کا مستقبل اور آنے والا زمانہ کبھی روشن اور تابناک نہیں ہوتا. ہمیں اگر اپنے مستقبل کو روشن اور تابناک بنانا ہے تو اپنے حال کو بھی محنت و توجہ اور دلچسپی کے ساتھ گزارنا ہوگا. اگر ہم نے پڑھنے پڑھانے کے سلسلے میں دلچسپی کا مظاہرہ نہ کیا, لایانی اور بیکار کے امور میں مشغول رہ کر تعلیمی سلسلے کو ہم نے مکمل کیا, پابندی کے ساتھ درسگاہوں میں حاضر نہ ہوئے, اساتذہ کرام کے منظور نظر بن کر زندگی گزارنے کی ہم نے فکر و کوشش نہ کی, وقت پر اسباق یاد نہ کیے, محنت کے ساتھ زندگی نہ گزاری, تو یاد رکھیے مستقبل میں جو خواب ہم نے یا ہمارے والدین نے ہمارے سلسلے میں دیکھے ہیں وہ شرمندہ تعبیر نہیں ہو پائے. کامیابیوں تک اگر پہنچنا ہے تو اس مرحلے کو توجہ اور دلچسپی کے ساتھ گزارنا ہوگا اور محنت کے ساتھ زندگی بتانی ہوگی. آج کل بہت سے ایسے اسباب عام ہو گئے ہیں جن کو اختیار کرنے کی وجہ سے لوگ اپنے مقصد سے غافل ہو جاتے ہیں. خاص طور پر طلب عزیز میں ملٹی میڈیا موبائل کے حوالے سے غیر ضروری دلچسپی کا ہونا یہ سب سے بڑی رکاوٹ بنتا ہے علمی اور عملی منزلوں کی کامیابیوں تک پہنچنے کے سلسلے. جن طلبہ کا دماغ ان چیزوں میں اٹکا رہتا ہے ان کو زبردستی درسگاہوں میں اگر بٹھا بھی دیا جائے تو بھی ان کے دماغ کی سوئی وہیں اٹکی رہتی ہے اور توجہ ان کی ایک جانب نہیں ہو پاتی, جس کی وجہ سے اسباب جس طرح یاد ہونے چاہیے ویسے یاد نہیں ہو پاتے. اس لیے ہمیں ہر طرح کی لایانی مشغولیات سے بچ کر اپنی توجہ کو یکسو کر کے مقصد کی حصول یابی میں صرف کرنا چاہیے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے, بقدر القد تكتسب المعالي ومن طلب العلا سهر الليالي ومن رام العلا من غير كد اضاع العمر في طلب المحال. محنت و مشقت کے بقدر ہی بلندیاں نصیب ہوتی ہیں. ومن طلب العلا سهر الليالي, اور جو کامیابیوں کے متمنی اور آرزو مند ہوتے ہیں جو بلندیوں تک پہنچنا چاہتے ہیں وہ راتوں کی نیندوں کو قربان کر دیتے ہیں مقصد کی حصول یابی کے خاطر. ان کی راتیں بھی روشن رہتی ہیں, وہ دیر تک پڑھنے پڑھانے کا مزاج رکھتے ہیں. اور پھر فرمایا وَمَنْ رَامَ الْعُلَى مِنْ غَيْرِ قَدِّنْ, جو بغیر محنت و مشقت کے بلندیوں تک پہنچنے کا خواب دیکھ رہا ہے
वो तो नामुमकिन चीज को हासिल करने में अपनी उम्र को जाया कर रहा, बगैर मेहनत के बुलंदियों तक पहुंच ही नहीं सकते। फजूलियात में इंसान लगा हुआ है, लायानी कामों में मशगूल है और ख्वाब देख रहा है कि मैं बुलंदी के पायदान तक अपने पैर ले जाऊंगा। कहा गया कि ये नामुमकिन चीजों तक पहुंचने का ख्वाब देखना, महान चीज को हासिल करने में उम्र के दीन की लम्हात को इंसान जाय कर रहा है, तो ये सच्चाई है जो इस शाह के अंदर बयान की गई। हमारे तलबा को अपने मुस्तकबिल को अगर ताबनाक और रोशन बनाना है तो जद्दोजहद और मेहनत का जो मिजाज असातिज़ा ने यहाँ आपका बनाया है, इस मिजाज को अखीर तक बरकरार रखना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल की नुसरत को मदद कदम कदम पर आपके शामिल हाल रहेगी, और अल्लाह ने चाहा तो आप बदर मुनीर की तरह चमकेंगे और नूर इल्म से आलम को मुनव्वर करने का काम अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल आप सब से। अल्लाह ताला हम सब को भी हुसूल मकसद की खातिर जोहद मुसलसल की दौलत से मालामाल कर। इसी तरह तलब अजीज को अपने असातिज़ा बुजुर्गान दीन और बड़ों के साथ रब्ता मजबूत और मुस्तहकम रखना चाहिए। असातिज़ा की जितनी अजमत, जितना एहतराम और उनके हवाले से मोहब्बत के जितने जज्बात हमारे दिल के अंदर होंगे, अल्लाह हमें दुनियाई इंसानियत के लिए उतना ही मुफीद बनाए, फैज रसानी का बाइस व ज़रिया बारी ताला हमें बनाएंगे। इसलिए हर तालिब इल्म को अपने हर हर उस्ताद के सिलसिले में हद दर्जे आज़मत व एहतराम और अकीदत का जज्बा अपने दिल के अंदर रखना चाहिए। उनको राजी रखकर मना कर ज़िंदगी गुजारने की फिक्र और कोशिश करनी चाहिए, और उनकी रहनुमाइयों से, उनके मशवरों से सारी ज़िंदगी सबक हासिल करते रहना चाहिए। अलबरकतु मा अकाबिरकुम फरमाया गया है, अकाबिर से, बड़ों से, बुजुर्गों से, असातिज़ा से, तजर्बेकार लोगों से हमारा रब्ता रिश्ता ताल्लुक मजबूत और मुस्तहकम होगा, उनकी रहनुमाई में ज़िंदगी गुजरेगी तो बरकतों से हम मालामाल होंगे और कदम कदम पर अल्लाह की नुसरत हमारे शामिल हाल हो। हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा नौमान इब्न साबित कूफी रहिमहुल्लाह, अल्लाह ने इल्मी एतबार से हजरत को क्या मकाम अता करना है, तबाकुर इल्मी हो या उस मुताला हो, इमाम अबू हनीफा अलैहिर्रहमा अपने हम असरों में मुमताज तसव्वुर किए जाते। इस इल्मी कमाल तक पहुंचने के जहां और असबाब हो सकते हैं, उनमें एक अहम सबब यह भी है कि इमाम अबू हनीफा अलैहिर्रहमा ने अपने असातिज़ा के सिलसिले में एहतराम और अजमत की वो मिसाल दुनिया के सामने पेश की है कि उसकी बराबरी करना मुश्किल है। हजरत के तस्किरा निगार लिखते हैं कि पूरी जिंदगी कभी उस सिमत पैर करके नहीं लेते जिस सिमत उस्ताद मोहतरम का घर था। ये एहतराम का जज्बा था इमाम साहब के दिल में अपने उस्ताद मोहतरम के हवाले से, जिस सिमत में उस्ताद का मकान है उस सिमत में पैर करके नहीं लेते कि कहीं बेदबी ना हो जाए, गुस्ताखी ना हो जाए उस्ताद की शान। अल्लाह ने क्या मकाम अता फरमाया, सदियां गुजर गई इमाम साहब को दुनिया से गए हुए, लेकिन आज भी उनका नाम जिंदों से ज्यादा जिंदा है और लोगों की जबानों पर अजमत और एहतराम के साथ उनका नाम आता है। अल्लाह ने यह कबूलियत और मकबूलियत जो अता फरमाई उसके मुतअद्दिद असबाब हो सकते हैं, उनमें से एक बुनियादी सबब यह भी है। हम अपने अकाबिर और बुजुर्गान दीन की जिंदगियों का मुताला करें, उन्होंने अपने असातिज़ा के साथ कैसा रब्त व ताल्लुक कायम रखा। हुज्जतुल इस्लाम हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब नानोतवी नबूर अल्लाह मक़दहू के तलामिदा और शागिर्दान रशीद हों,
وہ اپنے استاد محترم سے کیسے جڑے ہوئے تھے. یاد رکھ شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی نور اللہ مقدمہ اور ان کے تلامذہ جن میں سے ہر ہر فرد اپنے اپنے اعتبار سے انجمن کی حیثیت رکھنے والا ہے, وہ حضرت شیخ الہند علیہ الرحمہ سے کتنا قریب تھا اور احترام و عظمت کا کیا جذبہ اپنے دل کے اندر رکھا کرتا تھا. ہم مطابق کی کتابیں پڑھیں, ان کے حالات سے واقف ہوں تو ہمیں اندازہ ہوگا. حضرت شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی نور اللہ مقدمہ نے اپنے استاد محترم حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی نور اللہ مقدمہ کے ساتھ عظمت و احترام کے جن جذبات کا مظاہرہ فرمایا ہے وہ مثالی ہیں, قابل تقلید ہیں. کن کن حالات میں کیسے کیسے مواقع پر حضرت اپنے استاد محترم کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں, استاد کے لیے اگر گرفتاری کا وارنٹ جاری ہو رہا ہے تو شاگرد کو یہ گوارا نہیں کہ استاد تنہا جیل میں جائے, خود استاد کے ساتھ جیل میں جائے. حالانکہ ان کی گرفتاری کا وارنٹ نہیں لیکن تعلق ایسا ہے استاد محترم سے کہ ان کو تنہا چھوڑنے کے روادات نہیں ہیں, قید کا مشقت کی زندگی گزارتے ہیں اور جیل خانے میں بھی جہاں تک ممکن ہوتا ہے استاد محترم کی خدمت کا فریضہ انجام دیتے ہیں. اللہ نے ان خدمات کو ایسا قبول فرمایا کہ چار دانگ عالم میں استاد کا نام بھی گونج رہا ہے اور شاگرد کا نام بھی گونج رہا ہے. اللہ ہمیں بھی اپنے اساتذہ اور بزرگان دین کے ساتھ اسی طرح کا ربط و تعلق اور محبت و عقیدت نصیب کرے. آج کی دنیا میں نوجوانوں میں خاص طور پر بغاوت اور خودسری کا مزاج عام ہوتا چلا جا رہا ہے. ہر آدمی اپنے آپ کو سب کچھ سمجھتا ہے اور دوسروں کو کوئی وقت و اہمیت دینے کو تیار نہیں. استاذ کو استاذ, اب تو ماں باپ کے احکامات کو بھی لوگ اپنے جوتے کی نوک پر رکھنے لگے ہیں. یہ بدنصیبی اور محرومی کی بات. جن بزرگوں کی بدولت اللہ نے آپ کو یہاں تک پہنچایا ہے انہی کو اگر اپنے سر کا تاج نہیں بنایا جائے گا تو پھر عزتیں کہاں ملیں گی, کامیابیاں کیسے ملیں گی؟ اس لیے ہمارے عزیز طلبا, آپ علمی اور عملی اعتبار سے چاہے جس مقام پر پہنچ جائیں لیکن استاد کے سامنے آپ کو شاگرد ہی کی حیثیت سے زندگی گزارنی ہے. بزرگوں کے سامنے چھوٹے ہی کی حیثیت سے زندگی گزارنی ہے. آپ جتنا متواضع بن کر رہیں گے, چھوٹے بن کر زندگی گزاریں گے, اللہ اتنی ہی عزت و رفعت و سربلندی آپ کو عطا فرمائے. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے بالکل صحیح فرمایا, من تواضع للہ رفعہ اللہ, جو اللہ کے لیے عاجزی مسکنت اور تواضع کو اختیار کرتا ہے اپنے آپ کو مٹا دیتا ہے. نہ نام چاہتا ہے, نہ شہرت چاہتا ہے, نہ منصب چاہتا ہے, نہ عہدہ چاہتا ہے, نہ لوگوں کی زبان پر تذکرہ چاہتا ہے. خلوص للہیت کا پیکر مجسم بن کر زندگی گزارتا ہے. اللہ اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں اتار دیتا ہے, پھر وہ لوگوں کے دلوں پر حکومت کرنے والا ہوتا ہے. جو ناموری سے, شہرت سے دور ہو کر زندگی گزارتا ہے اللہ اس کو عزت و رفعت کا مقام خود مقام کرتا ہے. من تواضع للہ رفعہ اللہ, جو اللہ کے لیے عاجزی تواضع اور مسکنت اختیار کرے گا اللہ اس کو عزت و رفعت اور سربلندی کی دولت سے مالا مال کرے. اس لیے ہمیں اور ہمارے عزیز طلبا کو اس جانب توجہ دینی چاہیے اور اپنے اکابر و بزرگان دین اور اساتذہ کے سلسلے میں عظمت و عقیدت, محبت و احترام کے جذبات کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے. اللہ تعالیٰ دین و دنیا کی کامیابیوں سے ہم سب کو سرفراز کر. سیدنا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے ایک ارشاد گرامی ہے جس میں کچھ عمومی نصیحتیں حضرت نے فرمائی ہیں. چونکہ عام حضرات بھی اس مجلس میں تشریف فرما ہے اس لیے حضرت کے اس ارشاد گرامی کی مختصر تشریح کر کے میں اپنی بات مکمل کروں گا. سیدنا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں,
ان مما يسقي لكم ود اخيه ثلاثه. آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جو لوگ دنیاوی عزت و شرافت اور اخروی کامیابیاں چاہتے ہوں ان کو تین کام کرنے ہوں گے. اگر زندگی میں وہ تین کام آ جائیں گے اللہ دنیاوی اعتبار سے بھی معزز و محترم بنائیں گے اور اخروی اعتبار سے بھی اللہ رب العزت و جلال کا تقرب نصیب ہو. وہ تین کام کیا ہیں؟ پہلے نمبر پر آپ نے ارشاد فرمایا ان تبدأ بالسلام اذا لقيته. اگر لوگوں کے دلوں میں گھر کرنا چاہتے ہو, سماج و معاشرے میں عزت کا مقام حاصل کرنا چاہتے ہو, تو اس کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ جب کسی مسلمان بھائی سے ملاقات ہو تو سلام کی پہل کرنے کے عادی بنو. یہ نہیں فرمایا حضرت نے کہ سلام کرو, بلکہ یہ فرمایا کہ سلام میں پہل کرنے کی عادت ڈالو. سلام تو مسلمان کرتا ہی ہے اور کرنا ہی چاہیے. اصل چیز یہ ہے کہ سلام میں پہل کی جائے, اس کو ابتدا بالسلام کہا جاتا ہے. جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا شیوا رہا حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین فرمایا کرتے تھے کہ ہم نے بارہا کوشش کی کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کے موقع پر ہمیں پہلے سلام کرنے کا موقع مل جائے, لیکن ہر مرتبہ ہم ناکام ہوتے تھے. اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سلام میں سبقت لے جایا کرتے. ہمیں اگر دنیا میں عزت و شرافت کا مقام حاصل کرنا ہے اور اخروی کامیابیوں کے منازل طے کرنے ہیں تو سلام میں پہل کرنے کا عادی بننا ہوگا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں وہی داخل ہوگا جس کے دل میں ایمان ہوگا, اور ایمان میں کمال اسی وقت پیدا ہوگا جب دلوں کے اندر محبتیں ہوں گی, ہمدردیاں ہوں گی, خیر خواہیاں ہوں گی, ایک دوسرے کے لیے اچھا چاہنے کا جذبہ پایا جا رہا ہو. پھر فرمایا الا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم, کیا میں تمہاری رہنمائی ایک ایسے عمل کے سلسلے میں نہ کروں کہ اگر وہ عمل تمہارے درمیان عام ہو گیا تو تمہارے دل آپس میں شیر و شکر ہو جائیں, محبتیں دلوں کے اندر گھر کرنے والی بن جائیں گی, دلوں میں جوڑ پیدا ہو جائے گا, توڑ سے محفوظ ہو جاؤ گے. اور پھر ہدایت جاری فرمائی افشوا السلام بینکم, آپس میں سلام کو رواج دینے والے بنو, سلام کو عام کرنے والے بنو. تو ابتدا بالسلام کا مزاج اور ماحول خاص طور پر طلبہ اور علماء کے طبقے میں تو ہونا چاہیے, عامۃ المسلمین و مومنین کے طبقے میں بھی ہونا چاہیے. یہ چیز آج کل ہمارے سماج و معاشرے میں کم سے کم ہوتی چلی جا رہی ہے. نئی نئی چیزیں سلام کی جگہ نئے نئے کلمات اور جملے استعمال کرنے کا مزاج لوگوں کا بنتا چلا جا رہا ہے, اور سلامتی سے بھرپور بہترین دعاؤں سے بھرپور جو کلمہ تحیہ کے طور پر ہمیں سکھایا گیا ہے اس سے ہمارے سماج کے بہت سے افراد محروم ہوتے چلے جائیں. سب کو سلام کیا جائے, خاص خاص لوگوں کو سلام کرنا یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تسلیم الخاصہ, خاص لوگوں کو سلام کرنا علامات قیامت میں سے ایک علامت و نشان. تو پہلی چیز سیدنا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیاوی اور اخروی عزت و شرافت و کامیابی کے حصول کے لیے بیان فرمائی ابتدا بالسلام کا عادی ہوں. دوسری چیز آپ نے ارشاد فرمائی وَأَن تَدْعُوَهُ بِأَحَبِّ الْأَسْمَاءِ إِلَيْهِ,
اگر تم سماج میں عزت و احترام کا مقام حاصل کرنا چاہتے ہو تو لوگوں کو ان ناموں سے بلاؤ جس کو وہ پسند کرتے ہوں اور چاہتے ہوں. اس میں دو ہدایات دی گئی ہیں اس جملے کے اندر. پہلی ہدایت و نصیحت تو یہ فرمائی گئی کہ نام اچھے ہونے چاہیے. نام ایک ہی مرتبہ رکھا جاتا ہے تو سوچ سمجھ کر معتبر علماء سے رابطہ کر کے نام کا انتخاب اور نام کی تعیین ہونی چاہیے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا احب الاسماء الی اللہ عبد اللہ و عبد الرحمن. اللہ کی نگاہ میں جو پسندیدہ نام ہے وہ عبداللہ اور عبد الرحمن ہے. جن ناموں میں عبدیت اور بندگی کا اظہار ہوتا ہے وہ اللہ کو پسند ہے. اسی طرح آپ نے فرمایا تسمعوا باسماء الانبیاء. انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ناموں پر نام رکھو, انبیاء کی نسبت حاصل ہوگی. حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ناموں پر نام رکھے جائیں, بامعنی نام رکھے جائیں, اس لیے کہ نام کا اثر انسان کی شخصیت کے اوپر پڑتا ہے. آج کل نام رکھنے کے سلسلے میں بھی بڑی غفلت و لاپرواہی عمومی طور پر برتی جاتی ہے. اب لوگ علماء سے رابطہ کرنے کی بھی زحمت نہیں کرتے, اب تو سب سے بڑا مفتی اسی گوگل کو سمجھ لیا گیا ہے, بس اسی پر سرچ کرتے ہیں اور جو نام سمجھ میں آتا ہے وہ رکھ دیا جاتا ہے. لکھا کچھ ہو جاتا ہے اور پڑھا کچھ اور جا رہا ہے اور کوئی نام رکھ دیا گیا, بعد میں پتہ چلتا ہے کہ انتہائی محمد نام ہے جس کا کوئی معنی ہی نہیں. پہلی ہدایت اس جملے سے یہی دی جا رہی ہے کہ اچھے نام ہونے چاہیے, اور دوسری ہدایت اس جملے سے معلوم ہوئی کہ جو اچھا نام رکھا جائے پھر اسی نام سے پکارا جائے. یہ نہ ہونا چاہیے کہ نام تو بہت اچھا رکھ دیا لیکن بگاڑ کے اس نام کی روح نکال دی. ایسا بھی ہوتا ہے کہ بڑے اچھے اچھے نام ہیں اور محبت میں ان ناموں کا گباڑا کر دیا گیا. محمد حنیف نام ہے صاحب کا تو ان کو ہنفو ہنفو کہہ کے پکارتے ہیں. کہاں حنیف اور کہاں ہنفو, ایک دو نام تھوڑا ہی ہے, سینکڑوں نام ہیں. کسی کو ببلو کہہ دیا, کسی کو گڈو کہہ دیا, اور کسی کو کیا کہہ دیا, کسی کو کیا کہہ دیا. جن ناموں کا کوئی معنی مفہوم نہیں وہ نام لیے جا رہے ہیں. حضرت نے اس پر بھی تنبیہ فرمائی, اچھے نام رکھے جائیں اور جو اچھا نام رکھا گیا پھر اسی کو عام کیا جائے, اسی کو شہرت دی جائے, اسی نام سے بلایا جائے, پکارا جائے. اگر ہم کسی کو ایسے نام سے بلائیں گے, پکاریں گے جو اسے پسند نہیں, تو ہم اس کے دل کو تکلیف پہنچانے والے ہوں گے, اور کسی کے دل کو تکلیف پہنچا کر ہم اس کی نگاہ میں عزت کا مقام حاصل نہیں کر سکتے. عزت کا مقام حاصل کرنے کے لیے دوسروں کو عزت دینی ہوگی. عزت دو گے تو عزت ملے گی, اور دوسروں کی عزت سے کھلواڑ کرو گے تو لام جتن کر لو عزت کبھی نہیں ملے. تیسری اور آخری چیز حضرت نے ارشاد فرمائی وَأَن تُوَسِّعَ لَهُ فِي الْمَجْلِسِ. اگر لوگوں کے دلوں میں جگہ بنانا چاہتے ہو, سماج میں عزت کا مقام حاصل کرنا چاہتے ہو, اخروی نجات چاہتے ہو, تو اپنے بھائیوں کے لیے دل کو کشادہ رکھنا ہوگا, ظرف کو وسیع رکھنا ہوگا, مجلس میں ان کے لیے گنجائش کا تأثر دینا ہوگا. یہ بڑی اہم ہدایت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے دی. ہم ایک عمومی مجلس کے اندر شریک ہیں, جگہ بھر گئی ہے, ہمارا کوئی بھائی اس مجلس میں شرکت کے لیے آ رہا ہے, تو ہم اپنے عمل سے یہ تأثر دیں کہ ہم اپنے بھائی کے لیے جگہ خالی کرنا چاہتے ہیں. تھوڑا سا پہلو بدل لیں, اپنا گھٹنا ذرا سا ہٹا لیں اور اس کو یہ پیغام دیں کہ بھائی اگر یہاں بیٹھ سکتے ہو تو بیٹھ جاؤ. ہمارا یہی پیغام اس کے دل پر اثر انداز ہوگا اور وہ یہ محسوس کرے گا کہ بھائی میرے آنے پر تنگی محسوس نہیں کر رہا ہے بلکہ خوشی کا اظہار کر رہا ہے. اور اگر ہم نے کسی نئے آدمی کو آتا دیکھ کر اپنی بیٹھک کو اور کشادہ کر لیا کہ کہیں قریب میں آ کر یہ نہ بیٹھ جائے, تو وہ زبان سے کچھ کہے نہ کہے دل میں محسوس کرے گا کہ اس کو میرے آنے کی گرانی ہوئی.
اور یہ گرانی محسوس کرنا دوری کو پیدا کرنے کے مرادف ہوگا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے نصیحت یہ فرمائی کہ ہر عمل سے بھائیوں کو یہ تأثر دینے کی کوشش کرو کہ تمہارے دل میں ان کے لیے گنجائش ہے اور جگہ ہے. مثال تو آپ نے ایک دی لیکن یہ دسیوں جگہ صادق آ سکتی ہے. کسی بھی موقع پر ہماری طرف سے پیغام سامنے والے کو یہ جانا چاہیے کہ ہم اپنے دل میں اس کے لیے جگہ رکھتے ہیں. اگر اس پیغام کو پہنچانے میں ہم کامیاب ہوں گے تو اس کے دل میں ہماری عزت ہوگی اور سماج میں ہمیں معزز و محترم ہو کر زندگی گزارنے کا موقع میسر ہوگا. اللہ تعالی حضرت کی ان نصائح پر ہم سب کو عمل کرنے کی دولت سے بہرور فرمائے. اس مدرسے کو اللہ رب العزت والجلال ہر طرح کا استحکام مضبوطی مرحمت فرمائے, ترقیات سے مالا مال فرمائے. مدرسے کے ملتزمین, اساتذہ, معاملین و محبین اور طلبہ سب کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة.
نعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله مولانا العلي العظيم جزاكم الله احسن الجزاء بس ہم یہی کہتے ہیں ہمارے قائد رہو سلامت کرے فرشتے تمہاری حفاظت ہمارے قائد رہو سلامت کرے فرشتے تمہاری حفاظت یہی دعا ہے ہمارے دل سے یہی چاہت ہے ہمارے دل سے اخیر میں کچھ اعلانات ہے انشاءاللہ اخیر میں نکاح کی مجلس ہوگی اور پھر دعا پر آج کی مجلس کا اختتام ہوگا پہلا اعلان یہ ہے کچن پر حبین اور بیماروں کے نام کرانے اور مولانا محمد صاحب روکت ان کا بھی ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور شیخ الحدیث دارالعلوم ماننے والا حضرت مولانا مفتی محمد صاحب آچھوٹی ان کا بھی ہم اور کراچی میں مدرسہ کی طرف سے ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صحت عافیت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا عظيماً وقال عليه الصلاة والسلام
النكاح من سنتي. وقال صلى الله عليه وسلم: فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. صدق الله مولانا العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. جناب محمد سليم صاحب قريشي صاحبزادي ان نهاری سلامات دیتا دائیوز دس ہزار روپے دہر معجب میں نے آپ کے ساتھ کیا قبول کیا آپ کی خوبصورتی شکریہ آپ کی جانب سے حفاظ کرام کے لیے 1500 روپئے موصول ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ادارے میں بہترین بدلہ عنایت کرے اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأحينا ما كانت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وسقم رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم أغننا بالعلم اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم إنا نسألك بالخير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم طهر قلوبنا من النفاق اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يا الله من أدبنا فضل كرم سيهم سبك هنا هم معاف فرنا
اے اللہ ہماری خطاؤں سے صرف نظر فرما دی، ہم سب کی لغزشوں سے درگزر فرما دی، اے کریم آقا ہر طرح کی خیرات و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرما دیجیے، شرور و فتن سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجیے، اے اللہ ہم گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہکار و بدعمل ہیں، اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، جرائم کا اعتراف کرتے ہیں، اقراری مجرم بن کر آپ کے در پر حاضر ہیں، اے اللہ آپ کے گنہگار بندوں کا مجمع آپ کے در پر سوالی بنا ہوا ہے، اے اللہ ہم مغفرت کی بھیک مانگ رہے ہیں، اے کریم آقا اپنے در کے فقیروں کو سوالیوں کو محروم نہ فرمائیے، اے اللہ محروم نہ فرمائیے، اے کریم آقا یہ سچائی ہے کہ ہماری بدعمالیوں نے ہمیں وہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑا، ہم نے اپنے اعمال بد سے آپ کے غضب اور غصے کو دعوت دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، اے اللہ ہمیں اپنے کیے پر پچھتاوا ہے، ندامت و شرمندگی کا احساس ہے، آپ کے در پر معافی کا سوال کرنے کے لیے حاضر ہیں، اے اللہ آپ کے در کا فقیر اگر محروم ہوگا تو پھر کس در سے ہماری فریاد رسی کی جائے گی، اے اللہ ہم جیسے بھی ہیں آپ ہی کے نام لیوا ہے، آپ کے حبیب کے امتی ہے، الہ العالمین اگر ہم معاف کیے جانے کے لائق نہیں ہیں تو بھی معاف فرما دیجئے، آپ قادر مطلق ہیں، آپ قادر مطلق ہیں، مختار کل ہیں، آپ کے قبضے قدرت میں سب کچھ ہے، ہم جیسے پاپیوں اور مجرموں کو اگر آپ نے معاف کر دیا تو کوئی آپ کے فیصلے پر انگلی رکھنے والا نہیں، اے اللہ کرم کا اور فضل کا معاملہ فرما دیجئے، اے اللہ ہم تو گنہگار و خطا کار ہیں لیکن اس مجمع میں کوئی تو آپ کا مخلص و مقرب اور نیک بندہ ہوگا، اے اللہ یہاں وہ بزرگ بھی تشریف فرما ہے جن کے سر اور داڑھی کے بال سفید ہو چکے ہیں، جو دور دراز سے اس ادارے میں قرآنی اور نبوی علوم حاصل کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، قربانیاں پیش کر رہے ہیں، اے اللہ اپنے مخلص بندوں کے طفیل میں ہم جیسے گنہگاروں کا بھی بیڑا پار کر رہا ہے، اے اللہ بگڑی بنا دیجیے، معاف فرما دیجیے، اے مولا معاف فرما دیجیے، اے اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں آزمائش اور امتحان میں مبتلا نہ فرمائیے، اے اللہ ہم کمزور ہیں، ایمان کے اعتبار سے بھی کمزور ہیں، عمل کے اعتبار سے بھی کمزور ہیں، جسمانی اعتبار سے بھی کمزور ہیں، ہم آزمائش و امتحان کے امتحان میں نہیں، اے اللہ اپنے کرم کا اور فضل کا معاملہ فرمائیے، اے اللہ عزت و عافیت کی زندگی نصیب فرمائیے، ذلت و خواری سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجیے، اے اللہ ہمارے جو عزیز طلبا اس مدرسے میں زیر تعلیم ہیں ان سب کے مستقبل کو تابناک اور روشن فرما دیجیے، اے اللہ ان کے والدین کی آنکھوں کو اپنے بچوں کے حوالے سے ٹھنڈا کر دیجیے، اے اللہ ان کو بہترین حافظ و قاری عالم باعمل اور دین کا داعی اور مبلغ بنا دیجیے، اے اللہ ہم سب کے گھروں میں دینی ماحول پیدا فرمائیے، ہمارے بچوں کو نوجوانوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیے، ان کے مستقبل کو تابناک اور روشن فرما دیجیے، اے اللہ ہر خیر سے نواز دیجیے، ہر شر سے محفوظ فرمائیے، اے مالک آپ علیم بذات الصدور ہیں، دل کے بھید اور راز کو جاننے والے ہیں، ہم میں سے کون کس طرح کی پریشانی میں الجھا ہوا ہے، کس کو کس طرح کے مسائل کا سامنا ہے، کون کن دقتوں اور الجھنوں کا شکار ہے، آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا، آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا، آپ دل کے جذبات کو بھی محسوس کرتے ہیں، جو بات ہم کسی سے نہیں کہہ سکتے، جو درد ہم کسی کے سامنے نہیں بیان کر سکتے وہ بھی آپ جانتے ہیں، اے اللہ اپنی اسی وسعت علمی اور قدرت کاملہ کی برکت سے ہم سب کے تمام مسائل کو حل فرما دیجیے، تمام پریشانیوں کو دور فرما دیجیے،
ہر طرح کی الجھنوں سے محفوظ فرما دیجئے، عافیت کی زندگی ہم سب کے لیے مقدر فرما دیجئے۔ اے اللہ، مدرسے کے بانیان اور مدرسے کے سابقہ خدام جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، سب کی قبروں کو نور سے منور فرمائیے۔ موجودہ منتظمین و اساتذہ، طلبہ و معاونین سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے۔ اے اللہ، سارے عالم کے مسلمانوں کے لیے خیر کے اور بھلائی کے فیصلے فرمائیے، بالخصوص فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے غیبی نصرت و اعانت اور مدد فرمائیے۔ اے اللہ، ظالم طاقتوں نے انبیاء کی اس مقدس سرزمین کو اہل ایمان کے خون سے رنگین کر رکھا ہے۔ مدینوں گزر گئے، ہزار ہاں ہزار بزرگ، نوجوان، خواتین، چھوٹے چھوٹے دودھ پیتے بچے جام شہادت نوش کر رہے، سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ ظالم طاقتوں نے ظلم و جبر اور تشدد کے سارے ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ اللہ، ظالموں کو نشان عبرت بنا دیا، ظالموں کو ناکام و نامراد فرمایا، ایمان کو فرمائی۔ اللہ، آپ کی طاقت کے مقابلے میں دنیا جہاں کی طاقت کوئی حیثیت نہیں رہی۔ آپ نے اہل ایمان کو غالب کرنے کا فیصلہ کر لیا تو کوئی ٹیکنالوجی کسی کے کام نہیں۔ اللہ، اپنے قدرت کا مظاہرہ فرما دیجیے، آزمائش کے دور سے اہل فلسطین کو نکال لیجیے۔ اللہ، ان کے نقصانات کی تلافی فرما دیجیے، ان کے شہداء کے قربانیوں کو قبول فرما لیجیے، ان کے لیے دوبارہ وہاں بسنے کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما دیجیے۔ اے اللہ، مسجد اقصی کو یہودیوں کے جنگل سے اور صہیونی قبضے سے آزاد فرما دیجیے۔ اہل ایمان کے سجدوں سے اس خانہ خدا کو آباد فرما دیجیے۔ اے اللہ، حرمین شریفین کی حفاظت فرمائیے، ہمیں اپنے اس ملک میں مذہبی شعائر پر آزادی کے ساتھ عمل کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق مرتب فرما دیجیے۔ اے اللہ، ہم میں اور ہمارے متعلقین و اہل خانہ میں جو بیمار ہیں، یہ جن بیماروں کے لیے خاص طور پر دعائیں شفا کی درخواست کی گئی، سب کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ کی دولت سے مالا مال۔ اے اللہ، ہر طرح کے مہلک، موذی، لا علاج امراض سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے، مجبوری سے، معذوری سے، محتاجگی کی زندگی سے بچائیے۔ اے اللہ، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنائیے، جب تک زندگی مقدر ہو ایمان کی سلامتی اور صحت و عافیت کے ساتھ جینے کا موقع عطا فرمائیے، جب دنیا سے جانے کا وقت آئے تو حسن خاتمے کی دولت سے مالا مال۔ اے اللہ، امت کے جملہ مرحومین کی مغفرت فرمائیے، ہم سب کے کاروبار میں ملازمت اور ذریعہ معاش میں برکت عطا فرمائیے، ہر طرح کے خسارے اور نقصان سے حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ، جو نکاح اس مجلس میں ہوا اس کو ہر اعتبار سے مبارک و مسرور فرمائیے، زوجین میں غیر معمولی الفت و محبت پیدا فرمائیے، جانبین کو باہمی حقوق حسن و خوبی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اس پاکیزہ رشتے کو نظر بد سے محفوظ فرمائیے، اولاد صالحہ کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنائیے، ہر طرح کی تلخیوں اور رنجشوں سے محفوظ فرمائیے۔ اے اللہ، ہم سب کو شریعت و سنت کے تقاضوں پر استقامت کی دولت سے مالا مال فرمائیے، ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرمائیے، جو مانگنے سے رہ گیا آپ مناسب سمجھتے ہیں اس کا بھی ہم سب کے حق میں فیصلہ فرمائیے۔ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الاخرہ حسنہ وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين والقدير. مہمان حضرات کھانے کے لیے تشریف لے جائیں۔